तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको सैर करवाने वाला हूँ कुवैत की। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों को मेरे चैनल लिज़ गाटो मी वीडा पर खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक YouTube पर मौजूद हमारा चैनल लिज़ गाटो मी वीडा सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि तमाम मालूमती वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहे। कुवैत एक अरब मुल्क है, दारकूमत कुवैत शहर। क्या आपने आलमी जग्राफिया पर कभी नज़र किया? बरआज़म एशिया के जनूब मगरब के जानब खलीज अरब में 17,820 मरबा किलोमीटर पर फैला हुआ एक नन्ना सा आज़ाद मुल्क आपको नज़र आएगा। इसके शुमाल में इराक की हदूद मिलते हैं तो जनूब सऊदी अरब से मिला हुआ है। इसके शुमाल मगरब में खलीज फारस के साहिल कुवैत इस जजीरा नुमा मुल्क का तारीखी नाम है जो अरबी लफ्ज़ कोत से आया है। कोत अरबी ज़बान में इस इमारत को कहते हैं जहाँ असला जमा किया जाता है। कोत इस किला को भी कहते हैं जो पानी के किनारे तमीर किया जाता है। कहा जाता है तारीख में कुवैत का नाम पहली बार सिकंदर आज़म के ज़माने में इस्तेमाल में आया। इसने जजीरा खलीफा को बसाया और इसका नाम इकारोस रख लिया। 17वीं सदी और इससे पहले यह खिताब करीन के नाम से जाना जाता था जिसके मैंने किला खोदा और ऊंची ज़मीन की आती है। जदीद कुवैत की तारीख 17वीं सदी के आखिर में और 18वीं सदी के आगाज़ से शुरू होती है। बनू हालत का कबीला सरजमीन में नजर से तल्लुक रखता था। उन्होंने इस शहर की दाव दिल डाले और शहर के अतराफ़ किला की तमीर करवाई। किला की दीवारें पहली बार 1760 में पाया तमीर को पहुँची। अल-सबा का तल्लुक इसी कबीले से था। नजर से निकलकर इस खानदान ने यहाँ पर सुकून के अख्तियार की। सरहद में यह शहर खुला खुला और दुनिया वालों की तवज्जो का मरकज बन गया। अल-सबा के खानदान ने इसकी तमीर और तरक्की में बड़ी कुर्बानियाँ दी थी। लोगों ने इनकी काविशों को खराज तकसीम पेश करते हुए 1752 में सबा बिन जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हाथों पर बैत की उनको अपना हाकम तस्लीम किया। तजारती शहर पर हर किसी की नज़र होती है। कदीम ज़माने ही से कुवैत एक अहम तजारती मरकज माना जाता था। इसकी बंदरगाहें बैन अल-अक़वामी तजारत और लेन देन के सिलसिले में अहम रोल अदा करती थी, इसलिए इस पर दुश्मनों के हमले का अंदेशा हमेशा रहा। जदीद कुवैत की तमीर के बाद इस पर तुर्क उस्मानियों की नज़र थी। 19वीं सदी में उस्मानियों ने इस पर कब्जा कर लिया। 23 मार्च 1899 में शेख मुबारक ने बरतानिया के साथ एक माहदा किया जिसका मकसद उस्मानियों के चंगल से कुवैत को निकालना था। इस माहदे की वजह से बरतानिया कुवैत के खारजी पॉलिसी पर मुकम्मल तौर पर हावी हो गया। इसके बाद 1913 में एंग्लो उस्मान समझौते पर दस्तखत के बाद हुकूमत बरतानिया उस्मानी हुकूमत ने अमीर कुवैत शेख मुबारक अल-सबा को खुद मुख्तियार कुवैत सिटी के हुक्मरान के तौर पर नामजद किया। मगर पहली जंग अजीम के शुरू होने के फौरन बाद इस माहदे को तोड़ते हुए बरतानिया ने ऐलान किया कुवैत सल्तनत उस्मानिया के तहत एक आज़ाद बादशाह निज़ाम वाला मुल्क है। शेख मुबारक अल-सबा के दौर में कुवैत में तलीमी बेदारी पैदा हुई। 1911 में मदरसा मुबारकिया के नाम से कुवैत का सबसे पहला तलीमी अदारा कायम किया गया। यह नस्बत शेख मुबारक ही की तरफ थी। उनकी हिमा पर 1914 में मुस्तफ़ा अमरीकी के नाम से कुवैत सिटी में एक अस्पताल की बुनियाद रखी। ये कुवैत की पहली इमारत जिसमें सीमेंट और लोहे का इस्तेमाल हुआ। 1915 में जब शेख मुबारक रहमत और मुबारक उनके बड़े बेटे शेख जाबर अल-मुबारक अल-सबा उनके जानशीन बन गए। इनकी मुद्दत हुकूमत सिर्फ 2 साल थी। इसके बाद इनके बरदर शेख सालम अल-मुबारक अल-सबा ने ताज तख्त संभाला। कुवैत की तारीख में सबसे बड़ा मार्का तल हजरा उन्हीं के ज़माने में पेश आया। हमलती हुकूमत के साथ हदूद का मसला इसका अहम सबब था। 1921 में शेख अहमद जाबर अल-सबा हुकूमत की कुर्सी पर विराजमान हुए। एक बड़े दलेर हाजर दमाग दो रंदेश लीडर थे। मुश्किल घड़ी में बड़ी आसानी से अपनी कौम को बच निकलने का रास्ता दिखा देना उनकी खासियत थी। 1937 को शेख अहमद जाबर अल-सबा के अहम कुवैत में पहली बार पेट्रोल दरियाफ्त हुआ और 30 जून 1946 को पहली बार ज़ेर ज़मीन से पेट्रोल बरामद किया गया। 1948 को शेख अहमद जाबर अल-सबा ही के दौर हुकूमत में अहमदी शहर की बुनियाद डाली गई जो उन्हीं के नाम की तरफ नस्बत रखता है। 1950 में शेख अहमद जाबर अल-सबा वफात पा गए और अब्दुल्ला अल-सालिम अल-सबा कुवैत के अमीर करार दिए गए। ये वो पहले अमीर थे जिन्होंने कुवैत में सियासी ज़िंदगी को नज़म से जोड़ा और यहाँ पर सियासत को एक नया रुख दिया। उन्होंने इसके लिए एक दस्तूर भी वाजा किया जिसकी वजह से उन्हें अबू अल दस्तूर के नाम से याद किया जाता है। इनके अहद में उसी पैमाने पर तमीराती काम का आगाज़ हुआ जिसकी बिना पर किला की दीवारें मरम्मत किए जाने का फैसला किया। 1957 को किला के 5 मरकजी दरवाज़ों को बाकी रखते हुए सारी दीवारें गिरा दी गईं।
کویت کا یوم آزادی 1961 کی آزادی کی یاد میں ہر سال 25 فروری کو کویت اپنا یوم آزادی مناتا ہے، جشن آزادی پورے جوش و خروش سے منایا جاتا ہے اور پورے کویت میں ہر سو اس کی جھلک دکھائی دیتی ہے۔ اس سال یعنی 2011 میں اپنی آزادی کی 50ویں سال بھی منا رہے ہیں۔ لبریشن ڈے 2 اگست 1990 کو اس وقت کے حکمران صدر صدام حسین عراقی صدر صدام حسین کے حکم سے عراقی فوج نے کویت پر حملہ کر دیا۔ پورے 2 دن کی فوجی کارروائی کے بعد 4 اگست 1990 کو عراقی فوج کویت پر مکمل طور پر قابض ہوگی۔ ظلم و زیادتی اور جبر و تشدد کا یہ دور پورے 7 مہینوں تک کویت اور اہل کویت پر چھایا رہا۔ بلاخر 26 فروری 1951 میں کویت دست ظالم سے آزاد ہو گیا۔ اسی کی یاد میں ہر سال 25 فروری یا الیوم الوطنی نیشنل ڈے کے دوسرے روز 26 فروری کو یوم التحریر منایا جاتا ہے۔ کویت کا طرز حکومت، کویت میں حکومت کی نوعیت آئینی شہنشاہیت کی ہے۔ 1962 کے آئین کے مطابق کویت میں موروثی حکومت ہو گئی جو شیخ مبارک آل سالم الصبح کی نسل میں ورثاً چلے گی۔ اس آئین کے روز سے شیخ کی ذریعہ تو ایک فرد امیر ہوگا اور حکومتی معاملات میں اس کا تعاون کرے گا، جس کو خود امیر نامزد کرے گا، اور کویت پارلیمنٹ کے ارکان کثرت اعراض سے اس کا انتخاب کریں گے۔ اگر کثرت اعراض اس کے لیے موقف نہ کرے تو امیر شیخ مبارک کی نسل میں سے 3 افراد کا نام پیش کرے گا اور مجلس الامتا کو اس میں سے کسی ایک کو ولیہ چن لینا ہوگا۔ امیر کویت میں امیر ریاست کے سربراہ ہوتے ہیں۔ 1962 کے عین کے روز سے امیر کویت کا سپریم اتھارٹی یا امور اقتدار میں وزیر اعظم ان کا تعاون کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کا تقرر ان کی برطرفی کا حق رکھنے کے ساتھ پارلیمنٹ کی تنسیح اور ان کے بعض حصوں میں ترمیم کرنے یا انہیں معطل کرنے کا بھی انہیں پورا حق حاصل ہوتا ہے۔ 26 جنوری 2006 سے عرب شیخ صبا الحمد الجابر الصبا 17 جنوری 1929 کویت کے امیر ہیں۔ یہ آزاد کویت کے 15ویں امیر ہیں اور شیخ نواف احمد الجبر جابر الصبا ولی عہد ہیں۔ حکومت کا یہ سب سے زیادہ با اختیار ادارہ قوت انتظامیہ ہے۔ یہ کابینہ 16 وزیروں کا ہوتا ہے کیونکہ آئین کے مطابق وزراء کی تعداد منتخب شدہ کل ارکان پارلیمنٹ کے ایک سے زیادہ نہیں۔ پارلیمنٹ کے قوت قانون سازی اس ادارے کی نمائندگی کویت کے پارلیمنٹ مجلس الامت کرتی ہے جو 65 ارکان پر مشتمل ہوتی ہے، جن میں سے 50 کو عوامی انتخاب کے ذریعے 4 سال کے لیے رکنیت دی جاتی ہے۔ باقی 15 وزیر ہوتے ہیں جنہیں وزیر اعظم منتخب کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی نمائندگی حکومتی ادارے کے ارکان بھی اپنے منصب اور عہدے کے اعتبار سے کرتے ہیں۔ تمام ریاستی معاملے میں امیر کا فیصلہ ہی اہم ہوتا ہے، تاہم مجلس عمر کو قوت قانون سازی کا مکمل اختیار حاصل ہے۔ عدلیہ، کویت میں عدلیہ مکمل طور پر آزاد ادارہ ہے۔ عدلیہ کی اتھارٹی سپریم جوڈیشنل کونسل اور تمام گریڈ کی عدالتوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ ریاستی تقسیم، ریاستی انتظامیہ ملک کے پیش نظر کویت کی کو 6 صوبوں میں تقسیم کیا گیا ہے جنہیں محافظہ کہا جاتا ہے، اور ان کے نام محافظہ العاصمہ، محافظہ الاحمدی، محافظہ الفرنتیا، محافظہ الحجرہ، محافظہ الحولی، محافظہ المبارک الکبیر۔ ہر گورنر کا ایک گورنر محافظ ہوتا ہے، اور ہر گورنر کی ایک کمیٹی مجلس المحافظت کے نام سے ہوتی ہے جو گورنر کے ساتھ مل کر صوبہ کے انتظامی کاموں کی دیکھ بھال کرتی ہے۔ کویت دنیا کے امیر ترین ملکوں میں سے ایک ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا کا 5واں امیر ترین ملک ہے۔ کویت کی حکومت کو ایک مضبوط معیشت حاصل ہے۔ زیر زمین سے برآمد کیا جانے والا تیل ہی اس کی مضبوط معیشت کی بنیاد ہے۔ 1934 سے 1937 زیر زمین تیل کی ناکام تلاشی کے بعد فروری 1938 کو پہلی بار کویت کی ریتلی اراضی برکان میں دریافت کیا گیا۔ یہ دنیا کا دوسرا بڑا خطہ ہے جہاں زیر زمین تیل وافر مقدار میں موجود ہے۔ کویتی کرنسی، کویتی دینار 1960 سے اسٹیٹ آف کویت کی سرکاری کرنسی ہے۔ سینٹرل بینک آف کویت اس کو جاری کرتا ہے۔ اس سے پہلے یہاں تاریخ کے مختلف ادوار میں مختلف کرنسیاں وقفے وقفے سے بدلتی رہیں۔ اس میں قابل ذکر زرو بینک آف انڈیا کا جاری کردہ ہندوستانی روپیہ جو 1960 سے پہلے یہاں جاری تھی۔ کویتی دینار آج کی دنیا میں زر مبادلہ کے سب سے مہنگی شرح رکھتا ہے۔ کویتی دینار تقریباً 3.44 امریکن ڈالر کے برابر ہوتا ہے۔ ایک کویتی دینار 1000 فلکس کا ہوتا ہے، اور سینٹرل بینک آف کویت نے اس کے نقدی اوراق چھ حصوں میں جاری کیے ہیں۔ منسٹری برائے منصوبہ بندی کے اعداد شمار کے مطابق 2008 کے آخر تک کویت کی کل آبادی
34,47,813 تھی، جس میں سے 10,87,552 کویتی تھے اور باقی غیر ملکی اور تارکین وطن۔ غیر ملکی آبادی کو عربی اور غیر عربی میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ عرب کمیونٹی میں سب سے زیادہ مصری، دوسرے اور تیسرے درجے میں بیل ترتیب سوری اور اردنی آتے ہیں۔ غیر عربوں میں ہندوستانیوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ دستور کی روح سے یہاں کی سرکاری زبان عربی ہے، البتہ سرکاری دستاویزات، عام ہدایات اور اس طرح کی چیزوں میں اپنی انگریزی زبان کو بھی دستوری زبان کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اسلام یہاں کا دستوری مذہب ہے، جو یہاں کی آبادی کا اکثریت سے دین ہے۔ یہاں کی آبادی تقریباً 85% اسلام کو ماننے والی ہے۔ ان کی روح سے دوسرے مذاہب کو بھی یہاں پر آزادی حاصل ہے۔ کویتیوں کی اپنی خاص تہذیب ہے، طرز زندگی میں اور عام عادت اور اتوار میں عربی اور اسلامی ثقافت کی چھاپ نمایاں ہے۔ آج بھی قدیم شہزی اور سماجی روایات زندہ ہیں۔ دولت کی فراوانی کے باوجود اکثریت کی طبیعت میں وہی پرانی سادگی دیکھنے کو ملتی ہے۔ مٹی کے چھوٹے چھوٹے مکان عالیشان فلک بوس عمارتوں کے روپ آ چکے ہیں، مگر مٹی کی طبیعت آج بھی ان میں زندہ ہے۔ چھٹیوں میں شہر سے دور ریگستان علاقوں میں ہیمے لگا کر اپنی پرانی تہذیب سے لگاؤ کی نمائش پیش کرتے ہیں۔ کویت کی دیوانیاں کویت کی قدیم روایتی ثقافت کا ایک نمونہ ہے، جس کا آج بھی اتنا ہی اہتمام ہوتا ہے جتنا تیل کی دریا سے پہلے ہوتا تھا۔ کویتیوں کے لباس سے بھی ان کی ثقافتی پہچان ہوتی ہے۔ قدیم قبائلی لباس جسے یہ لوگ گوترا یا گترا کہتے ہیں، آج بھی ان کے زیادہ تر مردوں کا لباس ہے۔ بڑے بوڑھے اور معمر شہزاد اسی کو ترجیح دیتے ہیں۔ عورتیں معمر سیاہ برقع پہنتی ہیں، جو بدن کے تمام تر حصوں کو بند رکھتا ہے۔ تاہم اندرون برقع عورتوں کا عمومی لباس درا، زبون اور صوب ہے۔ مصر کی مغربی